सूरत अल-फातिहा, फातिहा का माना है खोलना, फातिहा का माना खोलना। सूरत अल-फातिहा तरतीब नुज़ूली के एतबार से ये सूरत अलक, सूरह मुदस्सिर और मुज़म्मिल के बाद नाज़िल हुई है, और कुरान करीम की पूरी नाज़िल होने वाली सबसे पहली सूरत सूरत अल-फातिहा ही है। मुकम्मल जो सूरत नाज़िल हुई वो कौन सी है? सूरत अल-फातिहा। तरतीब कुरानी में इसका नंबर 1 है। नौइयत इसकी क्या है? ऊपर लिखा हुआ है मक्की है। आयात 7, इस पर इत्तेफाक है कि सूरत अल-फातिहा में कितनी आयतें हैं? 7, और इसके अंदर रुकू 1 है। सूरत अल-फातिहा के बहुत सारे नाम और भी मिलते हैं जो हदीस के अंदर मज़कूर हैं, यानी इसकी फजीलत का आप इससे अंदाजा लगाइए, इतने नाम हैं इसके। इसलिए बाज़ ने कहा कि सूरत अल-फातिहा पूरे कुरान का मतन है, मतन, बाकी कुरान इसकी तशरीह। जिस तरह दरख्त का बीज होता है, बीज, दरख्त का बीज कभी किसी ने देखा है? मसलन अखरोट का बीज है, अब उस बीज के अंदर खुर्दबीन के जरिया से माहिरीन जो ज़राअत में महारत रखते हैं, नबातात के माहिरीन हैं, वो उस बीज के अंदर खुर्दबीन के जरिए से उस दरख्त का पूरा नक्शा देख लेते हैं कि इस बीज से जो दरख्त पैदा होगा वो कितने फुट लंबा होगा, कितना उसका फैलाव चौड़ाव होगा। उस बीज के अंदर उस पूरे दरख्त का नक्शा क्या होता है? समाया होता है। इस तरह सूरत अल-फातिहा में पूरे कुरान का खुलासा समाया हुआ है। इससे और आसान करके मैं आपको क्या समझाऊं? जैसे एक छोटा शीशा होता है, आईना, उस आईने को एक बहुत बड़ी इमारत के सामने आप रखें, पूरी इमारत उस आईने में आ जाती है कि नहीं आ जाती? तो सूरत अल-फातिहा पूरे कुरान के लिए आईना है। इसलिए बाज़ ने यहां तक कहा कि कुरान करीम के अंदर सारी आसमानी किताबों के मज़ामीन मौजूद हैं। जितने भी सहाइफ हैं उन सब सहाइफ का खुलासा, तीनों किताबें तौरात, ज़बूर और इंजील, तौरात, ज़बूर, इंजील का खुलासा और मज़ामीन सारे मौजूद हैं कुरान में, और सारे कुरान मजीद के मज़ामीन मौजूद हैं सूरत अल-फातिहा में। तो सूरत अल-फातिहा का एक नाम है यही फातिहा, जो आप लोग सभी लेते हैं, फातिहतुल किताब। सूरत अल-फातिहा का एक नाम क्या है जी? फातिहतुल किताब। तो फातिहतुल किताब क्यों कहते हैं? खोलने वाली। तो कुरान की इब्तिदाई यहां से हो रही है। नंबर 2 सूरतुल हम्द, तारीफ और हम्द इसके अंदर बयान हुई है, इसलिए सूरतुल हम्द भी कहते हैं। नंबर 3 उम्मुल कुरान, उम्मुल कुरान, का माना है असल, तो पूरे कुरान की असल ये सूरत है। तौहीद, रिसालत, अल्लाह ताला की जात, सिफात, क़यामत, सब का तज़किरा इसमें आ गया। और इसका एक नाम है सबअ मसानी, सबउल मसानी, सब 7 और मसानी कितनी? बार बार पढ़ी जाने वाली। तो इसके अंदर 7 आयतें जो बार बार दोहराई जाती हैं। नमाज की 8 रकत में पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते? मुनफरिद नमाजी या इमाम नमाज की हर रकत में फातिहा पढ़ता है, मुक्तदी की बात नहीं हो रही। और इसका एक नाम है वाफिया, वाफिया। वाफिया कैसे होता है, समझ आ रही है? वाव के साथ, वाव अलिफ फा या हा, वाफिया। ये आप लोग बोर्ड पे देखें, मैं यहां लिख रहा हूं। ये व्हाइट बोर्ड सबको नजर आ रहा है आपको? आप अपने मोबाइल में बिल्कुल जरा बैक करें, इब्तिदा में जाएं, जो उंगली से उसको क्लिक करते जाएं तो ये सामने बिल्कुल वाफिया लिखा हुआ आपके सामने व्हाइट बोर्ड है। आ गया नजर सबको? जी, ये यूं लिखने है वाफिया। तो इसका एक नाम है वाफिया। वाफिया को ना पूरा करने वाली, अकायद, अमाल, अखलाक सबको ये पूरा करती है। और इसका एक नाम है काफिया। यूं जैसे वाफिया लिखे से काफिया, इस वाव को काफ बना दें तो काफिया बन जाएगा।
تو انسان کی نجات کے لیے بس یہی صورت پر اگر عمل کر لے وہ کفایت کر جائے گی۔ اس کا ایک نام ہے اساس، جی کافیہ کا مطلب ہے کفایت کرنے والی، یعنی انسان کی نجات کے لیے یہ صورت کافی ہے اگر اس پر عمل کر لے تو۔ اساس، یہ دیکھیے میں نے اساس لکھا ہے، اساس مانا بنیاد، اساس کا مانا بنیاد، عقائد۔ اچھا چلیں، یہ ان کا میسج آ گیا، ٹائم پورا ہو گیا۔ آپ لوگوں کو میری آواز آ رہی ہے؟ عقائد اور عبادات سب کی بنیاد اس میں موجود ہے، اور اس کا ایک نام ہے شفا۔ حدیث میں بھی آتا ہے شفاء من سم، زہر سے شفا کا علاج کس میں ہے جی؟ فاتحہ میں۔ کیا شفا؟ ایک صحابی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سفر میں تھے، ایک بستی والوں سے کہا کہ بھائی یہاں پر ہمیں ٹھہرنے دیجئے، ان کا ہم آپ کو نہیں ٹھہرنے دیتے، قصبے سے باہر نکال دیا۔ صحابہ اکرام کا قافلہ جا رہا تھا، جب انہوں نے قصبے سے باہر نکالا تو باہر ہی انہوں نے خیمے لگا دیے، تو اس بستی کے کسی سردار کو کوئی زہریلی چیز نے ڈنگ مار دیا، بچھو یا کوئی بھی چیز ایسی تھی، تو ایسا ڈنگ مارا کہ بڑا کچھ کیا، کوئی اس کو فائدہ نہ ہوا اور رو چیخ رہا تھا وہ۔ پھر ان کے پاس وہ آئے اور آ کر کہنے لگے کہ جی آپ میں سے کوئی آدمی رقیہ کرتا ہے تو بتائے، ہمارے ایک آدمی کو، ہمارے سردار کو کوئی زہریلی چیز کاٹ گئی ہے، ہم نے ہر علاج کر دیکھا فائدہ نہیں ہوا۔ حضرت ابو سعید خدری نے کہا میں علاج کرتا ہوں لیکن میں 30 بکریاں لوں گا، دم کروں گا لیکن کتنی بکریاں لوں گا؟ 30 بکریاں۔ تو اس لیے فقہا نے لکھا ہے دم کرنے پر اجرت لینا جائز ہے۔ تو جب حضرت ابو سعید خدری نے دم کیا، یہی آیتیں سورۃ الفاتحہ کو کتنی دفعہ پڑھا؟ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے 7 دفعہ سورۃ الفاتحہ پڑھ کر دم کی، اور حدیث میں آتا ہے وہ ایسے ٹھیک ہو گئے جیسے کبھی اس کو کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ اس لیے زہر سے شفا ہے سورۃ الفاتحہ میں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے مدینہ آئے، کچھ صحابہ کو تردد ہو رہا تھا کہ پتہ نہیں یہ اجرت ہمارے لیے جائز ہے یا نہیں ہے۔ جب مدینہ آئے انہوں نے کہا ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھیں گے پھر لیں گے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بالکل حلال ہے، یہ کھا سکتے ہیں آپ، اگر آپ کے پاس کچھ ہے تو مجھے بھی اس میں سے دو، میرا ایسا بھی کرو۔ اچھا، اس کا ایک نام ہے تعلیم المسئلہ، سوال کرنے کا ڈھنگ بتاتی ہے سورۃ الفاتحہ۔ مسئلہ یعنی سوال پوچھنے کی تعلیم ہے اس میں کہ آپ نے سوال اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے تو کیسے مانگنا ہے، پہلے حمد و ثنا کرنی ہے پھر مانگنا ہے۔ اور اس سورت کا ایک نام ہے سورت شکر، شکر کی ترغیب ہے اس میں۔ اس سورت کا ایک نام ہے دعا، دعا بھی اس کے اندر موجود ہے۔ اس کا ایک نام ہے رقیہ، را قاف یا ہا، ابھی بتا دیا ہم نے رقیہ کے حوالے سے آپ کو۔ اس کا ایک نام ہے واقیہ، واو الف قاف یا ہا، واقیہ یعنی آخرت کے شرور اور فتنوں سے بچانے والی، آخرت کے شرور اور فتنوں سے بچانے والی، اس لیے اس کو واقیہ بھی کہتے ہیں۔ واقعان عین سے نہیں لکھیں گی آپ، واقیہ یا اور ہا سے لکھنا ہے۔ اس کا ایک نام ہے کنز، حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا اعطیت من خزائن العرش، کہ مجھے عرش کے خزانے دیے گئے، اس میں سورۃ الفاتحہ بھی ہے۔ عرش کا خزانہ کیا ہے؟ کتنی بڑی بات ہے، آپ کے سامنے عرش کا خزانہ رکھا ہوا ہے، اس سے بڑی خوش نصیبی ہے آپ کی۔ اور اس کا ایک نام ہے صلات، نماز کی ہر رکعت میں اس کو پڑھا جاتا ہے، اس لیے اس کو سورۃ الصلات بھی کہتے ہیں۔ تو یہ الحمدللہ آپ نے سورۃ الفاتحہ کے نام سمجھ لیے۔ چونکہ سورۃ الفاتحہ میں ساری چیزوں کا خلاصہ اور بنیاد ہے، تو جو فضیلت کے حوالے سے تھوڑی بات کرنی لازمی تھی، اور اس کے نام، اتنے نام ہونا یہ بھی اس کے لیے فضیلت اور شرف کی بات ہے۔ باقی انشاءاللہ کل سے انشاءاللہ سورۃ الفاتحہ ہم شروع کر لیں گے، وہاں پر تفصیلاً اس پر گفتگو کریں گے۔
ہر آیت پہ الگ الگ بات ہوگی انشاءاللہ. کل کوشش کریں گے سورۃ الفاتحہ کل مکمل ہو جائے.